شرے کے دو ایک تے دو بھائی کہندا بھی ایک اور میں کہنا بھی اینا نہ لا زور بس کری کوشش کرنے بھی ایک شیر پڑھ رہا مینوں یاد ہی کوئی ہمدا ہی کوئی وہ جو مجھے بھائی کہہ رہے ہیں وہ کلام بہت پرانا ہے لیکن اس کا کوشش کر رہا ہوں کہ ایک شیر میرے ذہن میں آ جائے ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا نہ ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا جواب ہوں گے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا ہاتھ اٹھانا ہے جواب ہوگا جواب ہوں گے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا جواب ہوگا بروز معاشر حسین سارے جو ہوں گے یکجا مقابلے کو حسن کا مقابلہ ہوگا تو پھر کیا ہوگا بروز معاشر حسین سارے جو ہوں گے یکجا مقابلے کو قسم خدا کی بروز معاشر بلال کا انتخاب ہوگا قسم خدا کی بروز معاشر بلال کا انتخاب ہوگا جواب ہوں گے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا جواب ہوگا راوی اتنا دور نہیں ہے ایک شعر میں آپ کی مٹی کے خمیر کو سناتا ہوں کیا واقعی ذوق والے ہیں یا ادھر ادھر ہیں جی جی بعض نعت خواں دا وقت ختم ہو جائے نا تو چٹ آؤں بھی آپ بس کر دیں چٹ تو یہ لکھے ہوتا ہے تو نعت خواں میں کچھ کہہ رہا تھا کہ میں نے فرمائش آئی ہے لیکن بھائی واقعی فرمائش آئی ہے میں نے کہا آپ کی خمیر کا امتحان ہے شعر میں جو زلف بکھرے تو رات ہوگی جو چہرہ نکلے تو دل چڑھے گا پسینہ ان کا گرے گا جس پر وہی تو ذرہ گلاب ہوگا پسینہ ان کا گرے گا جس پر وہی تو ذرہ گلاب ہوگا سبسکرائب کیجئے نعت کی بہار چینل کو اور لیٹسٹ اپڈیٹ کے لیے بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجئے تاکہ آنے والی نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے نہ ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا نہ ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ نہ ایسی زلفیں نہ ایسا
ایسا چہرہ نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا، نہ ایسی زلفیں، جس کو حسن مصطفیٰ پہ قربان ہے وہ بولے، نہ ایسی زلفیں، نہ ایسا چہرہ، نہ ایسی زلفیں، نہ ایسا چہرہ، نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا۔ یہ نئے کلام ہیں جو سنے، جو اپنے سنے نہیں ہیں تو آپ کو کیسے پتا کہ اگلا مصرع کیا ہے؟ نہ ایسی زلفیں، نہ ایسا چہرہ، نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا، جواب ہوں گے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا جواب ہوگا، جواب ہوگے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا جواب ہوگا، جواب ہوگے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا جواب ہوگا، نہ ایسی زلفیں۔ اللہ کرے جو سرکار کی بارگاہ میں نعت پڑے، پتہ نہیں کس کی آواز پسند آ جائے، ذرا ایک دفعہ محبت سے مل کے کہہ دیں، نہ ایسی زلفیں، نہ ایسا چہرہ، نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا، نہ ایسی زلفیں، نہ ایسا چہرہ، نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا۔ مقابلہ ہے حسن، دنیا چ بڑے بڑے مقابلے ہوں گے لیکن شیر سننے والا ہے، اور بالخصوص جڑے پڑھے لکھے دوست توجہ کرو، بروز معاشر، بروز معاشر حسین سارے اکٹھے ہوں گے مقابلے کو۔ نہ سمجھ آئے تو الگ کر لے، جی سمجھ آ گئی تو پھر کنجوسی کر گئے ہو۔ بروز معاشر حسین سارے اکٹھے ہوں گے مقابلے کو، تو سب سے پہلے یقین مانو بلال انتخاب ہوگا، تو سب سے پہلے یقین مانو بلال کا انتخاب ہوگا، نہ ایسی زلفیں، نہ ایسا چہرہ، نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا، نہ ایسی زلفیں، نہ ایسا چہرہ، نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا۔ بروز معاشر حسین سارے اکٹھے ہوں گے مقابلے کو، تو سب سے پہلے یقین مانو بلال کا انتخاب ہوگا، تو سب سے پہلے بولو یقین مانو بلال کا انتخاب ہو۔ یار بلال کو کس سے محبت ہے؟ جو بلال کا حقدار ہے وہ تو بولے سبحان اللہ۔ اتنے لاشیں پڑے ہیں کربل، تھوڑا سا دھڑکنوں کو سنبھال کے بات کیجیے جناب، اتنے لاشیں پڑے ہیں کربل، حسین کا سر کہاں ہے بولو، سیانے سیانے بندے چاہیے۔
اتنے لاشیں پڑے ہیں کربل حسین کا سر کہاں ہے بولو جواب آیا کہیں وہ نیزے پہ پڑتا ام الکتاب ہوگا جواب آیا کہیں وہ نیزے پہ پڑتا ام الکتاب ہوگا نئے سی زلفیں نئے ایسا چہرہ نئے ایسی زلفیں نئے ایسا چہرہ نہ یوں کسی پہ شباب میں حسن مصطفیٰ پیش کر رہا ہوں اللہ کی عزت کی قسم ہے جو حسن مصطفیٰ پہ سوالا نہیں کہہ سکتا وہ کبھی نہیں کہہ سکتا زیر مدفن قبر دے اندر زیر مدفن فرشتے بولے سناؤ آقا کی نعت حاکم زیر مدفن فرشتے بولے سناؤ آقا کی نعت حاکم کیوں تمہیں سنا کے ثواب ہوگا تو ہم کو سن کے ثواب ہوگا نہ ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ نہ ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ نہ ایسی زلفیں نہ ایسا چہرہ نہ یوں کسی پہ شباب ہوگا جواب ہوگے سبھی کے لیکن نہ مصطفیٰ کا